المصريين. صلى الله عليه وسلم. صلوات الله على عظيم عبادته وشكره وشيء عظيم صلوات الله انتما سيدوا بسم الله مصر جو اللہ کے نڈر
جناب یوسف علیحدہ کمرے چلا ہے کہ پوچھتا پہ کتنے پہ رہو انہاں کے ہاتھ سے بارہ ہوں ہی جانا تے بارہ پتر اس لئے قرآن آدھے جناب یوسف کلیان چیکے ہو چاہے پھر یا امین کے کم تے مذاکیہ دے بارہ مائن جناب یوسف بن یامین کا دیکھ کیا تھے کل میں تیری بوری تو شاہی پیمانہ کٹنا پیمانہ کٹن تو بعد میں تن کڑیاں پا کے محل چکے مجھے اے یوسف کل ہکو بہانے تیرے نہ تگھائی جگہ کرنا جی بسم اللہ میں قرآن آدھے چار سپاہی بلا لیں جناب یوسف سپاہیاں نہ دے بنیو بسر اتن نرم ریشم تلاش کرنا اس ریشم دیئے کڑیاں بڑھو کل میں ہی قیدی قید کرنا اتھیں یہاں کچھ ہے اللہ دا نبی خزانے جو لوہے دیا کرنا موجود ہے یقین رسیاں بھی ہو سکتے ہیں قرآن آدھے جناب یوسف نے سامنے بن یامین کی گولی تو شاہی پیمانہ بہر آ گیا تے او جنیاں ساری رات ریشم نے کڑیاں پڑیاں نہ جناب یوسف سپاہی نے دیکھا دے ایک کڑیاں پا جناب سپاہی کڑیاں پا گیا نہ تفسیر آدھے اللہ نے نبی بھار پیا جناب یوسف دا تاج دھائے پیا کس نے چمکیا دے بن یامین تکلیف تو نہیں ہوئی تیریاں ریشم نے کڑیاں دیکھ کے میرے دل تے خنجر چاہ لگیے اتنیاں پوچھا اللہ نے نبی پمائیاں آپ نے بڑھوائیاں آپ نے پاون اللہ مارتے ایک لحظہ پاتیاں تے برداشت نہیں کر سنگا ذرا کربلا حسین نے یوسف کو دیکھیا نا جڑا چون سالہ بہن دا مو چم کے بیچا دے ہون پاگین نا تیریاں کسے مویاں نا آمنی آنی جی بسم اللہ میں نے کوفے دے باروں میں بڑی جلدی پیا کرنا کوفے دے باروں ہی مقام تے مظلوم دے سام رک گئے انہاں بڑی کوشش کی تھی نہیں تو نہیں سام تے مظلوم رنگ معاملے کی بھینڈ رنگی تے رو کے فرمے دیے سجاد میں ہر دکھ برداشت کر سنگی اے جے کو میری ماں چکیاں پی کے پلیندی رہی ہے نا انہاں رون میرے تو برداشت نہیں وانے بابے تو کچھ بھینڈ پیا دے کوفے دے محل دی چلی پیو دی شاہی لیا دے یہ تو رو پی ہے سجاد بابے دی سام کلے میں بڑی جلدی پیتر ہے نا سجاد بابے دی سام کلے ہے تیوے دیکھ کے دے او میرا تسا بابا بھیڑی پچھ گیا نہیں روندہ کیوں ہے اسے لئے مظلوم دی آواز ہے سجاد او پیو کیوں نہ روے جنگی دھی پچھلی منظر پہ رہ گیا تاریخ آدھے لفظ سنے شمر بھائی کیا ہے آدھے آپ نے کوئی نمی گر لے اگے بھی دتھوڑے بال جھن لے ہیں غریب دی آواز ہے کمینہ حیاء کر او پترن اے ساری دھی او پترن اے ساری دھی آدھے تو بیمارے تیمو ڈھیل لگے سی میں جنائے شمر گھوڑا والے تب بڑا اوکھا جن جملہ شمر گھوڑا والے جن دو جن مامالے جو اصلہ دیباد آمین ہے سجاد ہون نہیں بچتی انہیں جھنکا نہیں تڈری ہوئی شمر گھوڑا والے ایک شخص جن جنائے عبداللہ ابن قیس ایرانی جن سبین دا بھی رانی عبداللہ آدھے میں سوچے ایک کو بڑا ظالم ہے ایک ہے مظلوم تے دوڑا میں سے پیچھے گھوڑا دوڑا عبداللہ نے میں کے پیچھے گھوڑا دوڑے نانا میں نے تھوڑی ڈھیل لگی یہ کہ میں نے گھوڑا کی میں پہلے ٹپے دا موڑ لے عبداللہ نے یا میں اندھا ہو گیا ہوں وہاں یا میں گھوڑے دی زین تے موت آگئی ہویا میں کیا دیچھا ہے ایک کمینہ اجر رسالت دے اندھا پیا اور مٹی تے بے کے ہاتھ جوڑ کیا دی ہر جا تے جو مرین ہے میں نے جرم کہہ رہے جی بسمی ہر جا تے جو مرین ہے عبداللہ نے میں قریب آیا میں گھوڑا رکن دے انتظار نہیں کیتا میں بھج کے گھوڑے کے چھنانگ لے میں اتا آیا جتا ایک کمینہ ہاتھ سے اکڑا آنا میں دی کلائی پکڑ کیا کہ نمارے کوئی بے وارس ہے ارے کون وارس ہے عبداللہ نے پہلا وارس ہے اللہ اللہ تو باد ہون وارس میں عبداللہ نے جیوے رنگ کھڑیے اشارہ کر کے دیے یا ماریے میں نے اصغر کو تیر مارے چاچے دے بازو کلم ہو گئے انہا میرا قاسم مارے آئے میں نے اپو بیاد برگے لالے نے خیمہ کو بھائیں چلائیا نے انہا میرے پیو ملوم نے لاشتے گھوڑے بھجائے عبداللہ نے جڑے ملے میں شمر کو ہٹائے میں دو قدم گھٹرا بچی مٹی دے بیٹھی کنا تے ہاتھ جتے ہویا عبداللہ نے قریب گیاں ہی میں کنا تو ہاتھ چاہ کے دے
چون کیا دیر رو